چیئرمین سینیٹ ساجد سمرانی کے خلاف اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد ناکام حکومت ساجد سمرانی کو بچانے میں کامیاب ہوئی ہے سیاستوں میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کا تحریک عدم اعتماد کی ناکامی پر جشن پنجاب پروفیسر کالجز کی طلبا کی پہلی پوزیشن بی اے کے امتحانات میں لڑکیوں نے میدان لیا والدین کا پنجاب پروفیسر کالجز کے ٹیچرز اور انتظامیہ کو خراج تحسین ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ کیپٹن ریٹائرڈ مقصد فروز نے سیالکوٹ کے بعض تھانوں کے ایس ایچ او تبدیل کر دیے ایس ایچ او تھانہ ابوکی اور ایس ایچ او تھانہ سیون لائن ناقص کا کنٹری پر ملک اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے اپوزیشن کا مقامی اجلاس طلب کر لیا پارٹی پالیسی سے انحراف کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ وزیراعظم عمران خان کا اپوزیشن تحریک عدم اعتماد ناکامی پر صادق سنجرانی کو مبارکباد مسلم لیگ نون کی صدر مریم نواز کے چیئرمین سینٹ کے الیکشن پر ڈندے ہوئے کہا کہ پیسوں سے زمین خریدنے والوں کو شرم آنی چاہیے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین خان کا چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو مبارکباد مریم نواز کے ٹویٹ پر